جواب کاہے کو تھا لا جواب تھی دلی، مگر خیال سے دیکھا تو خواب تھی دلی، پڑی ہے آنکھیں وہاں جو جگہ تھی نرگس کی، خبر نہیں کہ اسے کھا گئی نظر کس کی۔ یہ نگر 100 مرتبہ لوٹا گیا، دلی ہلاکتوں اور بربادیوں کی آماج گاہ رہی ہے۔ چنگیز اور ہلاکو کے جانشین مغل اور تاتار یہاں آئے، خون کی ندیاں بہ گئیں اور جمنا کا پانی کئی بار لال ہوا، لیکن خلجیوں نے ان کے قدم جمنے نہیں دیے۔ اور پھر یہاں نادر شاہ درانی کی شمشیر آبدار چمکی، نادر طوفان بن کر آیا اور آندھی بن کر گزر گیا۔ اور پھر مرہٹے آئے، مرہٹوں کے ساتھ گائکواڑ کی سپاہ تھی۔ سندھیا کا لشکر تھا، ہولکر کی فوج تھی اور پھوسلا کے رنبیر تھے۔ غرض ہندوستان کے سارے راجے مہاراجے لال قلعے کی دیوار سے مسلمانوں کے اقتدار کا پرچم اتارنا چاہتے تھے، لیکن احمد شاہ ابدالی نے ایک ہی حملے میں ان سب کو گاجر اور مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا اور لال قلعے پر مغلیہ اقتدار کا پرچم لہراتا رہا۔ لال قلعہ شوکت چنگیزی اور عظمت تیموری کا مرکز، لیکن آج مکار فرنگی تاجروں کی حریصانہ نظریں اس پر جمی ہوئی ہیں۔ لیا، ہم نے یہ سنا ہے کہ ابا حضور نے جمع بخت کی ولی عہدی کے لیے
ریزیڈنٹ بہادر سے سفارش کی ہے۔ سننا کیا مانی سرکار، ان گناہگار آنکھوں نے تو وہ درخواست دیکھی ہے اور اس درخواست پر حضور ذل الہی کے دستخط بھی دیکھے ہیں۔ اگر ابا حضور نے ایسا کیا تو اچھا نہیں کیا۔ اس میں کیا شک ہے حضور، ماں باپ کے لیے اولاد برابر ہے، اور پھر بڑی اولاد، وہ بھی دیکھنے کے قابل، لائق، فائق۔ یہ سب بخت خاں کی کارستانی ہے سرکار۔ اور مرزا الہی بخش؟ نہایت تباہی بخش ہے سرکار، اس کے جادو کا اتار نہیں، اس کے کاٹے کا منتر نہیں، آستین کا سانپ ہے حضور، اور ذل الہی کی مونچھ کا بال ہے۔ فرنگیوں سے صاحب سلامت ہے سرکار۔ بس ٹھیک ہے، ہاں ہے نازنین، اب کوئی غزل؟ سبحان اللہ، بھلا کہاں ذوق اور کہاں غالب، اور پھر یہ مصرع حضور کہ وہ بادے شبانہ کی سر مستیاں کہاں۔ لیکن حضور دوسرا مصرع تو بخار کا معلوم ہوتا ہے۔ بے شک بے شک، اٹھیے بس اب کے حضور، اگر بخت خان کا بس چلے تو ذل الہی کو قواعد پرویٹ کروا ڈالے۔ بخت خان، ہمیں اس بات کی پرواہ نہیں کہ تخت کا وارث ہم میں سے کون ہوتا ہے، ہم آخر چنگیز اور تیمور کی اولاد ہیں، کیا ہم اپنی مردانگی اور ہمت سے کھوئی ہوئی سلطنت کو دوبارہ حاصل نہیں کر سکتے؟ بخت خان، دادا حضور ظہیر الدین محمد بابر پادشاہ کی زندگی کے حالات ہمارے سامنے ہیں، ہم دادا حضور سے زیادہ بے بس و مجبور نہیں ہیں۔ بخت خان، میرے شہزادے آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ غلام ہمیشہ آپ کے پسینے پر اپنا خون بہائے گا، اور جب تک اس ملک میں ایک غاصب اور مکار فرنگی باقی ہے، اور جب تک دلی کے لال قلعے کے سائے میں سارا ہندوستان نہیں آ جائے گا، وقت اطمینان کا سانس نہیں لے گا، اور وقت کی یہ خواہش رہے گی کہ آپ ایسے عالی ہمت صاحب تخت و سلطنت کی حمایت اسے حاصل رہے۔ کون؟ ذل الہی نے آپ دونوں کو یا فرمایا ہے حضور۔ وہاں اور کون ہے؟
مرزا الہی بخش. الہی بخش اور حکیم اللہ سرکار. انگریزوں کا دوسرا پٹھو. اعلی حضرت، ذل الہی کا مزاج کیسا ہے؟ طبیعت کچھ اداس ہے حضور، اور میں نے علیا حضرت کی آنکھوں میں آنسو دیکھے ہیں. امی، حضور کی آنکھوں میں آنسو؟ اما مرزا صاحب، کچھ اور بھی سنا؟ وہ جو فرنگیوں کے سپہ سالار اور ریزیڈنٹ سلاطین دہلی کے دربار میں حاضر ہو کر نظریں پیش کیا کرتے تھے، وہ سلسلہ تو ختم ہو ہی چکا تھا. آج ریزیڈنٹ کے خط سے یہ معلوم ہوا کہ اب وہ مغلیہ سلطنت کے فرماروا کا فرزند ارجمند لکھنا بھی آر سمجھتے ہیں. یعنی اب ہم ایسے ہو گئے؟ بندگان عالی، اس میں نقصان انہی کا ہے. لیکن مرزا صاحب، ہمارے مطالبات کا کیا ہوا؟ کیا آپ کا ریزیڈنٹ سے ملنا ہوا؟ ریزیڈنٹ صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ وہ بندگان عالی کے مطالبات پر نہایت ہمدردی سے غور فرمائیں گے. اما یہ ہمدردی کی بھی ایک ہی رہی، سلطنت ہماری، خزانہ ہمارا، اور ہمدردی وہ کریں گے. ہم نے کوئی ایسے مطالبات بھی نہیں کیے تھے، صرف یہ کہا تھا کہ ہمارے وظیفے میں اضافہ کیا جائے اور ہمارا جانشین ہماری منشا سے مقرر ہو. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. حکیم صاحب، آپ کو یاد ہوگا کمپنی بہادر سب سے پہلے ہم سے یہ وعدہ کر چکے تھے کہ ولی عہد اسی کو مقرر کیا جائے گا جسے بادشاہ پسند کرے گا اور جس کی سفارش کرے گا. ریزیڈنٹ ہمدردی سے غور کرنے کا وعدہ کر چکے ہیں. یہ ہمدردیاں نہ جانے ہمیں کہاں لے جائیں گی، اور نہ جانے ہم کب تک ان ہمدردیوں کے قابل بنے رہیں گے. اما ہاں میاں سلیم اللہ، وہ جو تم نے کل شام سلطان جی میں ہمارے اشعار سنائے تھے، وہ ذرا مرزا صاحب اور حکیم صاحب کو بھی سنا دو. یا تو افسر میرا شاہ نہ بنایا ہوتا، یا میرا تاج گدایا نہ بنایا ہوتا، اپنا دیوانہ بنایا مجھے ہوتا، تو نے کیوں خرد مند بنایا نہ بنایا ہوتا. خاک ساری کے لیے گرچہ بنایا تھا مجھے، خاک ساری کے لیے گرچہ بنایا تھا مجھے، کاش خاک در جانا نہ بنایا ہوتا. روز مامور دنیا میں خرابی ہے ظفر، ایسی بستی کو تو ویرانہ بنایا ہوتا. بہت خوب، سبحان اللہ. کون جواں بخت، آؤ. تم نے سن لیا ہوگا کہ ریزیڈنٹ نے تمہاری بجائے قویاش مرزا کو ولی عہد تسلیم کر لیا ہے. اور اب پانی سر سے گزر گیا. اب ہم ایسے ہو گئے کہ ہم درخواست کریں اور فرنگی ٹھکرا دیں. مجھے اس بات کی پرواہ نہیں ہے ابا حضور کہ مجھ کو ولی عہد کیوں نہیں بنایا گیا. اگر چھوٹے بھائی کے بجائے بڑے بھائی کو ولی عہد بنا دیا جاتا ہے تو چھوٹے بھائی پر بڑے بھائی کی اطاعت و فرما برداری پھر بھی لازم ہے ابا حضور.
لیکن یہاں سوال آن کا ہے بحضور، عزت و خودداری کا ہے اور بادشاہ کی آن سلطنت کی آن ہے۔ میں جب تک زندہ ہوں ابا حضور فرنگیوں کے قدم اس سرزمین میں جمنے نہ دوں گا۔ رنج اس بات کا ہے کہ مرزا قویاش نے بالا ہی بالا سارا معاملہ طے کر لیا ہے، سازش اور پھر باپ کے خلاف سازش، پھر لال قلعہ چھوڑ کر مونگیر میں رہنا۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ قویاش نے 15,000 روپے سالانہ پر مغل سلاطین کی آبرو بیچ ڈالی، ظہیر الدین محمد بابر بادشاہ کو رہن رکھ دیا، نصیر الدین ہمایوں کی عظمت کو نیلام پر اٹھا دیا، دبدبے نادری اور شوکت چنگیزی کے کوڑے کیے۔ عالی جاہ، اس خادم کو اور حکیم صاحب کو 2 دن کی مہلت دیجیے۔ بخت خان تم کیا کہتے ہو؟ بخت خان کیا کہے گا، بخت خان سپاہی ہے، شہزادہ نہیں ہے، اور سپاہی کا آداب شاہی سے واقف ہونا ضروری نہیں۔ اگر جہاں پناہ میری بات کو گستاخی پر معمول نہ فرمائے تو میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ہم نے فرنگیوں کے سامنے اپنے مطالبات کیوں پیش کیے۔ اگر بخت خان بادشاہ ہوتا تو جوار کی روح کی سوفی کھاتا اور فرنگیوں کا وظیفہ ان کے منہ پر اٹھا کر دے مارتا، اور جب وہ تلوار کو بے نیام کر لیتا تو پھر کسی مصلحت وقت سے ساز باز نہ کرتا۔ یہ مقابلہ تو شیر اور شغال کا تھا، لیکن افسوس ہے کہ ہمارے آس پاس خود ہمارے ندیم اور ہمارے مشیر شغال فطرت ہیں۔ بخت خان زبان کو لگام دو، ہم جانتے ہیں کہ تمہارا اشارہ کس طرف ہے۔ چور کی داڑھی میں جو ایک بھی ناشائست طلب زبان پر آیا۔ مرزا صاحب تلوار کو نیام کیجیے، یہ صرف اپنوں ہی کا گلا کاٹ سکتی ہے۔ بخت خان میں رشتے میں تم سے بہت قریب ہوں، تمہارا ماموں ہوں، اور دنیا میں تمہارے سوا میرا اور کوئی نہیں۔ میں جانتا ہوں، اور تم کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ میں جو کچھ کہوں گا اس میں تمہارا فائدہ ہوگا۔ میں یہ بھی جانتا ہوں۔ اور کیا تم یہ بھی جانتے ہو کہ جو لوگ ابھرتے ہوئے دھند و تیز سیلاب کا مقابلہ کرتے ہیں، سیلاب ان کو ایک بے بس کمزور حقیر تنکا سمجھ کر بہا لے جاتا ہے، اور جو سیلاب کے ساتھ ہو جاتے ہیں خواہ وہ تنکے ہی کیوں نہ ہوں، ان میں تناور درخت کا وزن اور طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ میں سپاہی ہوں، فلسفہ نہیں سمجھتا۔ سپاہی کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ توپ کے دہانے کو تلوار کی نوک سے بند نہیں کیا جا سکتا۔ فرنگی کا پھریرا لال قلعے پر لہرا کر رہے گا، مغل سلطنت کے چراغ کے لو میری آنکھوں سے دیکھو ایک ہلکے سے جھونکے کی منتظر ہے۔ بادشاہ اور مرشدزادوں کی زندگی پر نظر تاری ہے، ریزیڈنٹ بہادر تمہاری مدد چاہتے ہیں۔ اگر تم کے لیے کیا آپ نے اپنی بہن امی جان کے یہ الفاظ فراموش کر دیے کہ بیٹا جان دے دینا لیکن مسلمانوں کے اقتدار کے پرچم کو گرنے نہ دینا؟ میں کچھ نہیں سننا چاہتا، خود تیری زندگی میری عزت اور زندگی خطرے میں ہے، اور میں نے تیری طرف سے ہاروے صاحب سے یہ وعدہ بھی کر لیا ہے۔ گستاخی معاف، آپ نے اس وجہ سے کہ بخت آپ کا بھانجا ہے اسے فرنگی تاجروں کے ہاتھ بیچ ڈالنا چاہا، لیکن اچھی طرح سن لیجئے، فرنگی بخت خان کو کسی قیمت پر خرید نہیں سکتے۔ اچھا تو پھر ہمیں کچھ اور کرنا ہوگا۔ سرکار ایک خاتون آپ سے ملنا چاہتی ہیں۔ خاتون اور ہم سے ملنا چاہتی ہیں؟ کون؟
سلیمہ تم یہاں کیسے؟ پھپھی جان کے انتقال کے بعد چلی آئی، یہاں میری خالہ رہتی ہیں۔ ہاں، امی جان کے بعد اب سلطان پور میں اور کون رہ گیا ہے؟ لیکن دلی کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ لیکن آپ جو یہاں ہیں، میں میرا کیا بھروسہ؟ تم کہیں اور چلے جاؤ سلیمہ، اور اگر دلی ہی میں رہنا ہے تو میری وجہ سے نہ رہو۔ سلیمہ جو خود اپنا نہ ہو وہ اور کسی کا کیا ہوگا؟ وقت وقت نہیں ہے، اب وقت ایک قوم ہے، ایک راستہ ہے، ایک منزل ہے، ایک للکار ہے، اس کے سوا وقت کچھ نہیں۔ ذرہ سورج اور قطرہ سمندر ہے، وقت نے یوں سوچ لیا تھا۔ شیروں کو شغالوں نے گھیر رکھا ہے، قلعہ معلیٰ کی دیواروں کا رنگ جو کبھی خون کی طرح سرخ تھا اب مدعون انسان کے چہرے کی طرح پیلا پڑ گیا ہے۔ لال قلعے کی دیواروں کو پھر ایک بار مسلمانوں کے سرخ خون کی ضرورت ہے۔ ان دیواروں پر مسلمانوں کے عظمت و جلال کی تاریخ کندہ ہے، اور رب اس ملک میں اور کوئی ابدالی اور کوئی غزنوی نہیں آئے گا۔ رہے ذل الہی تو ان میں نہ حوصلہ ہے نہ امنگ، حالات نے ان کو ایسا بنا دیا ہے۔ دلی کا لال قلعہ، وہ سامنے دیکھو سلیمہ، یہ قلعہ نہیں ہے، خانقاہ ہے۔ ظہیر الدین محمد بابر بادشاہ، نصیر الدین ہمایوں، جلال الدین اکبر شاہ ثانی کے جلال و عظمت کی خانقاہ۔ اور اب جو باقی رہ گئے ہیں وہ اس خانقاہ کے مجاور ہیں، اور ان مجاوروں سے کام لینا ہے۔ یہ دل کی بات ہے جو تمہیں سے کہہ سکتا ہوں سلیمہ۔ جاؤ، خدا حافظ، جیتے رہے تو ملاقات ہوگی۔ میں جو کچھ بھی ہوں، یا جو بن چکا ہوں، یا میں جو بن رہا ہوں، اپنے آنسوؤں سے مجھے بدلنے کی کوشش نہ کرو۔ روحیلوں کی بیٹیاں روتی نہیں، مسکراتی ہیں، اور جن سے محبت کرتی ہیں ان کو ان کے راستے سے بھٹکنے نہیں دیتی۔ آنسوؤں سے راستے کے چراغ بجھ جاتے ہیں، اور ابھی منزل دور ہے سلیمہ، اور راستہ کٹھن بھی ہے اور پرخطر بھی۔ خدا حافظ سلیمہ، سلیمہ خدا حافظ۔ بندگانِ عالی، ایک گھڑ سوار یہ سربمہر خان دے گیا ہے، اور یہ کہہ گیا ہے کہ اسے صرف بادشاہ سلامت ہی کھولیں۔ کیا ہے اس میں؟ کھولو۔ کمل کا پھول، یعنی ہماری رعیت فرنگیوں کے خلاف عالم بغاوت بلند کرنے کے لیے تیار ہے۔ آخر ہم کب تک آتش پشاں کے دہانے کو دبائے رکھیں گے؟ بخت خان کہاں ہے؟ وہ چار دن سے غائب ہے علی جا، اجنبی کا کیا بھروسہ؟ اگر بخت اجنبی ہے تو ہم جمع بخت کو بھی اجنبی ہی سمجھیں گے۔ جو کام ہم کو کرنا چاہیے تھا، مرزا مغل، مرزا قیاش اور جمع بخت کو کرنا چاہیے تھا، وہ کام ایک اجنبی نے کیا۔ سارے ملک کی رعایا کو ہمارے دشمنوں کے خلاف لا کر کھڑا کر دیا، اور بخت کوئی معمولی انسان نہیں ہے۔ اگر بخت نہ ہوتا تو فرنگی افغانستان کی جنگ میں کامیاب نہ ہوتے۔ جاں بخشی ہو تو کچھ عرض کرو۔ کہیے،
کیا آپ کے خیال میں بخت اب انگریزوں کا آدمی نہیں ہے؟ یعنی آپ فرنگی ایسا قدر شناس اور کون ہوگا علیجہ؟ بخت پر آج بھی فرنگی ناز کرتے ہیں، آخر یہ کیا وجہ ہے کہ بخت نے فرنگیوں کا ساتھ چھوڑ دیا؟ بخت فرنگی عملداری میں صوبے دار بھی رہ چکا ہے علیجہ۔ ذل الہی، اگر بخت کسی دماغی مرض کا شکار ہو تو یہ اور بات ہے، ورنہ فرنگی عملداری میں اس کو جو اعزاز و اکرام حاصل ہوئے اس سے بندگان علی خوب واقف ہیں۔ حضور، میں نے خود دیکھا ہے کہ بخت خان اور شہزادہ قیاس مرزا انگریزوں کے کیمپ سے ایک ساتھ نکلے اور پھر شہزادہ قیاس مرزا کے محل میں داخل ہو گئے۔ ہم آرام کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے خود ان کو دیکھا تھا۔ اچھا اچھا، سر پہ بھائی تو مراٹھی سب بتا اپنی ہوگی پہلوان، لیکن ایک بات کا ڈر لگ رہا ہے پیارے، سب بادشاہ سلامت نے راجا پورا کے سارے ہاتھی پال رکھے پہلوان۔ اللہ تعالیٰ صاحب عالم کو سلامت رکھے، واللہ دلی مراد برائی ہے، بادشاہ نہ چاہیے شہزادہ صحیح، شہزادے جمع بب کا گانٹھ تو نکل گیا۔ للہ، امی حضور منہ دیکھتے رہ گئیں، لال قلعہ نہ صحیح منگھیر ہی صحیح، 50,000 پینشن نہ صحیح 15,000 ہی صحیح، خانم بازار کے لیے کافی، پھر انگریزوں کی دوستی اور مرزا الہی بخش اور حکیم احسن اللہ کی پشت بنائی، ہمارے لیے بادشاہ کا ساتھ چھوڑ دیا۔ ہاں تو جانے من استاد ذوق کی وہ غزل سنا دو، اپنا نہیں آتا مسیحا نہیں آتا۔ ہاں جینا ہمیں
سبحان اللہ، واہ واہ واہ، کیا مرصع غزل! گانے والی غزل سے کیا کم مرصع ہے! جی خوش کر دیا! تم کیسے آئی؟ کل خواب میں پھوپھی جان نے مجھ سے کہا، سلیمہ بخت بہت پریشان ہے، جاؤ اس کی ڈھارس بندھاؤ۔ اور تم ڈھارس بندھانے آئی ہو؟ تم ٹھیک وقت پر آئی ہو سلیمہ، ایسے وقت جب میں تم سے وہ بات کہنے والا ہوں جو تم نے ایک مرتبہ کہی تھی اور جسے میں نے ٹال دیا تھا۔ سلیمہ، مجھے دلی چھوڑنا ہوگی، حالات نے مجبور کر دیا ہے۔ دو ہیلوں کی بیٹیاں جنگ کے میدان سے منہ پھیرنے والے مردوں کو انتہائی حقارت کی نظر سے دیکھتی ہیں بخت۔ میں نے جنگ کے میدان سے منہ نہیں پھیرا، جنگ کے میدان نے مجھ سے منہ پھیر لیا ہے۔ سازشیوں نے چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے، جس کسی کو اپنا سہارا سمجھتا ہوں وہی ٹوٹ جاتا ہے۔ بادشاہ سلامت خوش آمدیوں میں گھری ہوئے ہیں، ان کی آواز نہیں۔ شہزادے تخت نشینی کی جنگ میں مصروف ہیں، جانے کس نے بادشاہ سلامت کے کانوں میں کیا پھونک دیا ہے کہ کل سے ان کے تیور بھی بگڑے ہوئے ہیں۔ انگریز وقت کو خریدنا چاہتے ہیں، وقت کا ماموں وقت کو دشمنوں کے ہاتھ چند سکوں پر بیچ ڈالنا چاہتا ہے۔ اور تمہاری یہ حالت ہو گئی، پھوپھی جان کی روح اسی لیے پریشان ہے، تو تم نے کیا سوچا ہے بخت؟ سوچ رہا ہوں سلیمہ۔ یہ سوچ رہے ہو کہ اس راستے پر چلو یا راستہ بدل دو؟ بولتے کیوں نہیں؟ میدان سے پلٹ جانا چاہتے ہو؟ بادشاہ اور شہزادوں کی حمایت کو خدا کی حمایت سے زیادہ سمجھتے ہو؟ موت سے ڈرتے ہو اور زندگی عزیز ہو گئی ہے۔ محلات کا ماحول وقت کو بھی بدل سکتا ہے۔ وقت جو ایک طوفان تھا، قضا کا ایک تیر تھا، ایک سیلاب تھا، وہ آج سوچ رہا ہے، یعنی مسلمانوں کے اقتدار کا مرکز خطرے میں ہے اور اس کا تنہا محافظ وقت
تحریک آزادی کا واحد سالار بخت سوچ رہا ہے. سلیمہ سلیمہ، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنا خون دے دوں گا، لیکن اس چراغ کو گل نہ ہونے دوں گا. میں مصیبت کا مقابلہ کروں گا، اور جو راستے میں نے اختیار کیے ہیں اسی راستے پہ میرے قدم آخری دم تک جمے رہیں گے. خدا حافظ. خدا تمہارا حافظ ناصر. مسلمانوں، ہم فرنگیوں کے خلاف جہاد کا اعلان کرتے ہیں. اس سلسلے میں علماء اپنا فیصلہ دے چکے ہیں. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے اپنے اقتدار کے پرچم کو گرتا ہوا دیکھیں؟ ہم نے اس ملک میں کئی سو سال تک حکومت کی، ہم نے اس ملک کی تاریخ بنائی ہے، ہمارے بزرگوں نے خون دے کر اس پودے کو سینچا ہے، اور آج ان شہیدوں کا خون پکار پکار کر ہم سے کہہ رہا ہے، دیکھنا ہمارا خون رائے گا نہ جائے. مسلمان موت سے نہیں جاتا، عزت اور موت کی لڑائی ہے. باطل حق سے ٹکرا رہا ہے، حق ضرور کامیاب ہوگا. جہاد میں سب سے بڑا سامان یہ ہے کہ بندے خدا پر توکل کرے. خدا اپنے بندوں کی ضرور مدد کرتا ہے. ہندوستان کے سب راجے مہاراجے ہماری امداد کا وعدہ کر چکے ہیں. کیا تمہیں یقین ہے کہ وہ ہماری مدد کریں گے؟ مجھے پورا یقین ہے ابا حضور. راجپوت رنبیر میرے سامنے بیڑا اٹھا چکے ہیں. بخت خان، اگر تائید الہی شامل حال رہی تو انشاءاللہ ہم فرنگیوں کو بے خوب ان سے اکھاڑ پھینکیں گے. شاباش جوان بخت، ہم تم کو وزیر سلطنت بناتے ہیں. مرزا مغل سپہ سالار ہوں گے، اور جنرل بخت ہماری سپاہ کے نگراں ہوں گے، اور جنرل بخت مرزا مغل سے مشورے لیتے رہیں گے. شہزادے، یہ سب کیا سے کیا ہو گیا ہے؟ میں ریاستوں کے دورے پر تھا بخت خان. میری غیر حاضری میں انگریزوں کے جاسوسوں نے ابا حضور کے کان بھر کر سازش کا یہ جال بچھا دیا. بخت خان تو ایک سپاہی کی حیثیت سے بھی لڑنے کو تیار ہے، لیکن جو حیثیت مجھے دی گئی ہے اس کے مطابق میں کچھ نہ کر سکوں گا. مرزا مغل میں بے پناہ خود رائی ہے، اور پھر ان میں تکبر بھی ہے. فنون جنگ سے وہ ناواقف ہے. اگر آپ مشورہ دیں تو میں استعفی پیش کر دوں. یہ تو تم بھی جانتے ہو بخت خان، اور میں بھی جانتا ہوں کہ کیا ہوگا. کون امی حضور؟ کیا سرگوشیاں ہو رہی ہیں؟ یہی کہ اب کیا ہوگا امی حضور. میں وزیر کا عہدہ سنبھال کر بخت خان کی اعانت کر سکوں گا، اور بخت اور میں دونوں بھائی صاحب سے کیوں کرنے بچ سکیں گے؟ میں نے ذلہ الہی کو سمجھانے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن وہ بخت خان سے کچھ برزن ہے. کسی نے ان سے کہہ دیا کہ بخت خان انگریزوں کا جاسوس ہے، اور انہوں نے تم کو کویاش مرزا کے محل سے رات کے وقت نکلتے ہوئے دیکھا. اس کی صفائی میں خود کروں گا امی حضور. میں بھی وہاں تھا، نہ جانے مجھے کیوں نہیں دیکھا. امی حضور، بخت خان کو زبردستی گھیر لیا گیا تھا، اور میں نے خود بخت خان اور بھائی صاحب کی گفتگو سنی. میری نظروں میں اسی دن سے بخت خان کی قدر و قیمت اور بڑھ گئی ہے.
باپ خان، ریزیڈنٹ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ تم کو اپنی فوج کی کمان دے دیں گے، دہلی میں بغاوت نہیں ہوگی۔ کس کی مجال ہے جو فرنگیوں کے خلاف سر اٹھا سکے؟ ہندوستان کا ایک ایک علاقہ فرنگی راج میں شامل ہو گیا ہے۔ شہزادے، قوت سے لڑنے والے اور قومی حمیت و غیرت کے متوالے ایسی چکنی چپڑی باتوں میں نہیں آتے۔ جب تک بخت خان کی رگوں میں خون کا ایک قطرہ باقی ہے، وہ فرنگیوں کو لال قلعے میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ اس ملک میں جو بخت خان کی ہنسیوں آتے ہیں، آزمائشوں اور ابتلا ہی میں انسان کا جوہر کھلتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم یہ چاہتے ہو کہ ہماری بجائے جواں بخت ولی عہد بنے اور ابا حضور اپنی منمانی کرتے رہیں؟ اگر مسلمانوں کی مرکزی علامت کا نام سراج الدین محمد بہادر شاہ ہے، تو بخت خان پہ اس کی اطاعت لازمی ہے، اور اگر شہزادہ جواں بخت مسلمانوں کے اقتدار کی بحالی کے حامی نہیں، تو بخت ان کا غلام ہے۔ بس زبان بند کرو، کوئی ہے؟ میں حاضر ہوں بھائی جان۔ بخت خان مرحبا۔ کون؟ جواں بخت؟ اچھا تم بھی آ گئے، انہیں جانے نہ دیا جائے۔ مطلب یہ ہے کہ جنگ شروع ہونے سے پہلے مجھے اپنی صفائی پیش کرنی ہوگی اور یا استعفیٰ دینا ہوگا۔ لیکن بخت خان، تمہارا عمل خود تمہاری صفائی پیش کر دے گا۔ مجھے پہلے بھی یقین نہیں تھا، اور اگر تھا تو شہزادہ جواں بخت کے بیان سے میرا دل صاف ہو گیا۔ بخت خان، تم بادشاہ سلامت کے لیے جنگ نہیں لڑ رہے ہو، تم جیسا کہ تم نے کہا تھا مسلمانوں کے اقتدار کی بازیابی کے لیے لڑ رہے ہو۔ تمہارا معاملہ بادشاہ سے نہیں ہے بخت خان، اللہ تعالیٰ سے ہے، لہذا اس کے نام پر تلوار اٹھاؤ بخت خان، وہ خود حامی و مددگار ہوگا۔ دلی کے مضافات سے انگریزوں کو نکال باہر کیا، ہم آپ کو اس کامیابی پر مبارکباد دیتے ہیں۔ شاباش بخت خان، ہم تمہاری بہادری اور وفاداری سے بہت خوش ہوئے۔ بندگان عالی، میں شکایت کرنا نہیں چاہتا، لیکن اتنا ضرور عرض کروں گا کہ شہزادہ مغل مرزا فنون جنگ سے قطعاً نابلد ہے۔ میں نے ان کی خدمت میں کئی بار عرض کیا کہ منزل بہت دور ہے، جب تک ہم فرنگیوں کو ہندوستان کے ہر علاقے سے نکال نہیں دیں گے، یوں اطمینان سے بیٹھنا اچھا نہیں ہے۔ یہ تو ہم بھی جانتے ہیں، لیکن اس بارے میں مرزا مغل کیا کہتے ہیں؟ وہ ہر بات کا جواب حقارت سے دیتے ہیں، اور یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے معاملات میں دخل نہ دو، اپنا کام کرو۔ کیوں مرزا الہی بخش، تم کیا کہتے ہو؟
بات یہ ہے علی جا کہ بخت خواہ یہ پسند نہیں کرتے کہ ان پر کوئی حکم چلائے. شہزادے جوان بخت کی طرح مرزا مغل بھولے بھالے نہیں ہیں. بخت خواہ نے جو کچھ کہہ دیا شہزادے اس پر ایمان لے آئے. اور پھر وہ ذل الہی کے لخت جگر ہیں, ان کو سلطنت کا بخت خان سے زیادہ خیال ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ منصب ان کو دیا گیا ہے اور تم ایک اجنبی. اب سمجھا یہ سب آپ لوگوں کی کارستانی ہے. تو ہے اندھیروں کی فوج آ رہی ہے. اندھیر شہر بنا کے قریب پہنچ گئے. کیا ہم اسی طرح سے دیکھتے تو بیٹھے رہے, جیتی ہوئی بازی ہل جائے گی. سلطنت کا چراغ گل ہو گیا. حضرت بہادر شاہ ظفر, جوان بخت اور ملکہ زینت محل ہمایوں کے مقبرے میں پناہ گزین ہیں. تلاش ہو رہی ہے. میرے ساتھ چند سرفروش آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ نکل چلیں. لیکن لال قلعہ فتح ہو چکا ہے. لال قلعہ بے جان پتھروں کا نام ہے. مغلوں کے اقتدار کی آخری نشانی آپ ہیں. ہم آپ کی سربراہی میں دلی سے دور ہندوستان کے تمام فرنگی دشمن عناصر کو یکجا کر لیں گے. راجے مہاراجے آپ کے اشارے کے منتظر ہیں. ہم ایک بار اور آخری بار پوری قوت کے ساتھ انگریزوں پر حملہ کریں گے اور انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. جیسے دلی میں کامیاب ہوئے اور جیسے دلی میں راجے مہاراجوں نے ہمارا ساتھ دیا. نہیں, اب ہم دلی سے باہر نہیں جائیں گے بخت خان.
ہم نے اپنا فیصلہ تقدیر پر چھوڑ دیا ہے۔ گستاخی معاف، دلی میں بخت کو زنجیروں سے باندھ دیا گیا تھا، اسے مرزا مغل کے اشاروں پر چلنا تھا۔ بخت پابند ہو کر لڑا، مرزا مغل کی خودرائی ہماری شکست کا باعث ہوئی۔ پھر گستاخی معاف، حضور کے شک و شبہات اور مرزا الہی بخش کے مشورے شہزادہ جمع بخت کو دودھ کی مکھی کی طرح سے نکال پھینکا گیا۔ انگریزوں کے جاسوسوں کے دربار میں رسائی تھی، شکست لازمی تھی۔ ٹھیک کہتے ہو، وقت ہم مجبور تھے، ہم نے تم پر شبہ کیا اور غلط شبہ کیا، ہمیں معاف کر دو۔ تم ہماری اولاد سے زیادہ وفادار ثابت ہوئے، لیکن اب ہم فیصلہ کر چکے، اب ہم نے ہمت نہیں، ہم نے اپنی اولاد کو دیکھ لیا، عزیز و اقارب کو آزما چکے، وہ جو ہمارے پروردہ تھے انہوں نے ہمیں دھوکہ دیا، ہم نے زمین والوں کو دیکھ لیا اور اب آسمان کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں۔ تم جاؤ، دہلی سے نکل جاؤ بخت خان، خدا کی رحمتیں تم پر نازل ہو۔ تیموری یا چنگیزی خونجید یہاں آرام کر رہے ہیں، ہندوستان کے بادشاہ جن کی سائے میں آپ نے پناہ لی ہے، نصیر الدین ہمایوں، آپ ان سے زیادہ بے بس و مجبور تو نہیں؟ تخت تاج ہاتھ سے نکل گیا تھا، چاروں طرف دشمن تھے، پھر ایک طوفان بن کر اٹھے اور فتح پائی اور ہندوستان قدموں میں گر گیا۔ یہ سب ٹھیک ہے اور ہم بھی جانتے ہیں، لیکن ہم تیار نہیں ہیں۔ عہد پیری ہے، ظروف و نقاہت اور حالات سے مجبوری۔ کاش کوئی ایک شہزادہ ہی ایسا ہوتا، کاش تیمور کی کوئی ایک اولاد، لیکن نہیں۔ بخت، اب چلے چلو، ایسی زمین پر جہاں انگریز نہ ہو، انگریز کا قانون نہ ہو، اور جہاں بے بس مسلمانوں کی چیخوں کی آواز نہ پہنچ سکے، اپنی آنکھوں سے مسلمانوں کو غلام اور تباہ حال ہوتا نہ دیکھ سکو، آزاد منش انسانوں کے لیے اور غیور خوددار افراد کے لیے اس زمین پر کوئی جگہ نہیں۔ لیکن بخت خان، تم کہاں جاؤ گے؟ جہاں پلا نہیں جانتا، وہاں جہاں زمین آسمان ملتے ہیں، اپنے بچھڑ جاتے ہیں، کوئی ہمارا نشان بھی نہیں پا سکے گا، کوئی ہماری منزل تک نہیں پہنچ سکے گا، مگر تاریخ ضرور ہماری داستان دہراتی رہے گی۔ وقت اس ملک میں تحریک بن کر اٹھا تھا، تحریک زندہ رہے گی، وقت زندہ رہے گا۔ خدا حافظ میرے شہنشاہ۔ اے سرزمین دلی، وقت کا آخری سلام قبول کر۔ جنرل بخت خان۔